ہم سبز پرچم وادی کشمیر میں لہرائیں گے، ہم سبز پرچم وادی کشمیر میں لہرائیں گے، لبیک ہم دہلی تلک لبیک کہتے جائیں گے، لبیک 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 لبیک. اب جذبہ شوق شہادت کو جگایا جائے گا، اب ہند کی دیوار برلن کو گرایا جائے گا، اور بھارتی فوجوں کو وادی سے بھگایا جائے گا. اب حال ہی میں جو ہمارے پڑوس میں انڈیا میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اب بظاہر ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہ شاید اب اینڈ ہے، لیکن انشاءاللہ یعنی محترم ڈاکٹر زارا مر صاحب بانی تنظیم اسلامی ان کے آپ خطابات سنیں نیٹ پر دیکھیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ امریکہ جو ہے وہ سالس بنے گا، اور سالس بن کر وہ کہے گا کہ تم بھی جاؤ میں یہاں پر آ کر بیٹھتا ہوں. لیکن ادھر خان صاحب نے وہاں پر ان سے سالسی کا کہا صدر امریکہ سے، اور ادھر یہ حماقت کر دی انڈیا نے، تو اب اس کے امکانات جو ہے وہ ختم ہو گئے. اب اللہ تعالیٰ کیا نیا راستہ نکالے گا، اس کو سارے راستے آتے ہیں، اس کو مجھ سے آ کر پوچھنے کی ضرورت نہیں، آپ سے آ کر پوچھنے کی ضرورت نہیں، کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے کاموں کو خود جانتا ہے، کیا کرنا ہے یہ بھی جانتا ہے، کیسے کرنا ہے یہ بھی جانتا ہے. دین ہمارا محتاج نہیں، اللہ ہمارا محتاج نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محتاج نہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو آخری نبی کا بنا کر بھیجا ہے اور ان کے دین کو غلبہ دینا ہے. کیا جب دراصل کا خیال یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ پہلے ہمیں ہندو کے ہاتھوں پٹوائے اور پھر انہیں کے ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا تھما دے، تو ہماری تو عاقبت بھی گئی تو دنیا بھی گئی. تو ہمیں تو فکر کرنی ہے اپنی. اگر آج مجھے موت آ جائے تو میں اللہ تعالیٰ کو منہ دکھا سکتا ہوں، قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جا سکتا ہوں کہ حضور میں بھی آپ کا امتی ہوں، آپ ذرا میرے سر پر بھی شفقت کا ہاتھ رکھ دیں، کس منہ سے جاؤں گا میں؟ ہم برف کے اونچے پہاڑوں سے اتر کر آئے ہیں، ہم یہاں تک خون کے دریا سے گزر کر آئے ہیں، اور ماؤں کے آنچل کو ہم اشکوں سے بھر کر لائے ہیں. اے بھائیو ہم لوگ فاقوں سے نہیں مر جائیں گے، زبانوں پیٹ کو پتوں سے بھی بھر جائیں گے، ہم تو بس تم سے کلاشن خوف لے کر جائیں گے. اس وادی کشمیر کی وہ مائیں بہنیں بیٹیاں، پر سر بازار ہوں پامال جن کی عصمتیں، اے ابن قاسم تیرا رستہ کب تلک تکتی رہے. ہم سبز پرچم وادی کشمیر میں لہرائیں گے، ہم سبز پرچم وادی کشمیر میں لہرائیں گے، لبیک ہم دہلی تلک لبیک کہتے جائیں گے. لبیک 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 لبیک.
لبیک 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 لبیک. اب جذبہ شوق شہادت کو جگایا جائے گا، اب ہند کی دیوار برلن کو گرایا جائے گا.